ایسا کریں گے بتا رکھا دیا کہ مجھے میں توجہ سنتا ہے کا قلب ہے روتا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے ہر ایک کا قلب ہے روتا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ قیامت سر پہ ٹوٹے گی مدینہ پہنچیں گے جس دم کہا بابا ہے جو پوچھے کسورا کیا کہیں گے ہم سمجھ میں کچھ نہیں آتا سمجھ میں کچھ نہیں آتا مدینہ آنے والا ہے پریشان زینب مضطر ہے محمل میں کروں گی کیا پھپھی بابا کدھر ہے جب وہ پوچھے گی کہوں گی کیا بتاؤں گی اسے میں کیا بتاؤں گی اسے میں کیا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے زبان کھولوں گے میں جس دم قیامت کا سما ہوگا تیرے بابا گئے مارے سنے گی جس گھڑی سورا رہے گی کیسے وہ زندہ سماعت کریں گے بخار خان رہے گی کیسے وہ زندہ مدینہ آنے والا ہے نہ جانے حال کیا ہوگا نہ جانے حال کیا ہوگا مدینہ آنے والا ہے سب گریا مدینہ آنے والا ہے حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے سبھی پوچھیں گے سنیں گے جب شہادت کی خبر تو لوگ روئیں گے نہیں سینے میں دل رکتا نہیں سینے میں دل رکتا مدینہ آنے والا ہے اور یہ شعر بتا رکھا اللہ تصور جاتا ہے بتا رکھا حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے یہ زینب سوچ کے محمل میں اپنا سر ہٹک رہا تھی میں سب کو
سے بات سے پریشان تھی کہ جب کوبرا جناب علی رضا پوچھے گی تو میں کیا جواب دوں گی، بابا نے قسم کرے گا نظر آتا نہیں اماں میرا بھائی علی اصغر، بہت دن ہو گئے دیکھے ہوئے، پوچھے گی رو رو کر بتاؤں گی اسے میں کیا، بتاؤں گی اسے میں کیا مدینہ آنے والا ہے، سماعت کریں گے بطور خاص، سمجھ میں کچھ نہیں آتا اسے کیسے سنبھالوں گی، بیان سن کر کہیں دم توڑنا دے لاڈلی میری، علی اصغر نہیں زندہ، علی اصغر نہیں زندہ، مدینہ آنے والا ہے، کرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے، اور سماعت کریں گے بطور خاص، کرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے، رہا چالیس دن تک دھوپ میں اوریا پڑا لاشا، کوئی اپنا نہ تھا بھائی تو جو اس لو کفن دیتا، یہ سن کر حشر ایک ہوگا، یہ سن کر حشر ایک ہوگا، مدینہ آنے والا ہے، سماپت کریں گے شیر بطور خاص، مدینہ آنے والا ہے، بتاؤں گی یہ ماں ام بنی سے جا کے میں کیسے لبے دریا تیرے آپا، اس کے بازو گئے کاٹے وہ دریا پر گیا مارا، پکڑ لیتی ہے ہاتھوں سے جگر یہ سوچ کر زینب، سبھی دیں گے مجھے تانا، سبھی دیں گے مجھے تانا، مدینہ آنے والا ہے، اور یہ شعر بتا رکھا سماعت کریں گے جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے، بتا رکھا وطن آنے سے پہلے کاش زینب مر گئی ہوتی، یہ کہہ کر اپنے دل ہی دل میں ناطے پر ہے وہ روتی، نہ ہوتی آج شرمندہ، نہ ہوتی آج شرمندہ، مدینہ آنے والا ہے، سماعت کریں گے حضرات بطور خاص، حرم کرتے ہیں سب گریا مدینہ آنے والا ہے، ہماری میں سکون امار زینب کو نہ ایک پل تھا، روا آنکھوں سے عشقوں کی ندی تھی حال تھا ایسا، یہی تھا لب پہ بس نوحہ، بتا رہے
خاص سماعت کریں گے. یہی طالب پہ بسنا مدینہ آنے والا ہے. Hey!